अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। तो मैनचेस्टर की कहानी को आगे बढ़ाते हुए बीच में स्पेस ख़त्म हो चुकी थी, उसके लिए मैं माज़रत खा हूँ, वीडियो को मुझे तोड़ना पड़ा। तो कोल जो हैं बिटम्यूनियस और एंथ्रासाइट जो अहम तरीन दो ग्रेड्स हैं कोल के, इसके अलावा कोल के और दो टाइप्स होते हैं जिनको हम पीट और लिग्नाइट कहते हैं। पीट जो है वो ज़्यादा वोलेटाइल मैटर उसमें होता है, उसमें हीट का कंटेंट जो होता है वो बहुत ही कम होता है क्योंकि उसमें कार्बन का कंटेंट बहुत कम है। और पीट को आम तौर पे यूज़ नहीं किया जाता है क्योंकि उसमें आम तौर पर वोलेटाइल मैटर जो है वो 60% से ज़्यादा होता है। इसके अलावा लिग्नाइट जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर में भी निकलता है, जैसे कि हमारे काला कोट में निकला था, और ऐसे हमारे हंदवारा से बहुत सारे इलाके हैं जहाँ पे लिग्नाइट कोल को निकाला जा सकता है। लेकिन लिग्नाइट की एफिशिएंसी जो होती है, हीट एफिशिएंसी जो होती है, एनर्जी एफिशिएंसी जो होती है, वो 50 to 55% ही होती है। इसलिए ये एक दरमियानी दर्जे का कोल माना जाता है। और आम तौर पे लिग्नाइट का कोल जो है वो टर्शरी ज़माने में पैदा हुआ है, यानी कि आज से तकरीबन हम कह सकते हैं जनाब आली 4 से लेके 5 करोड़ साल पुराना है। ये उतना ज़्यादा पुराना नहीं है कि ये 22.5 से लेके 25 करोड़ साल पुराना नहीं है। 4-5 करोड़ साल पुराना जो है टर्शरी का जो ज़माना था, जो हमारे जिसको हम सैनोज़ोइक या कैनोज़ोइक पीरियड कहते हैं, उसका जनाब अली वो ईरा थी। वो उसके दो पीरियड्स हैं, एक टर्शरी पीरियड है और दूसरा क्वार्टरनरी पीरियड है। तो टर्शरी पीरियड में ये कोल बना था जो तकरीबन 4 से 5 करोड़ साल पुराना है, और इसीलिए अभी ये फुल फ्लेज्ड कार्बन कंटेंट इसका 80% या 90% तक नहीं पहुंचा है, जिसकी वजह से इसका जो एनर्जी एफिशिएंसी इसकी जो है वो बहुत ही कम है। बहरहाल मैनचेस्टर के पास कोल के बहुत सारे फील्ड्स थे। उसके अलावा क्या कहते हैं जेम्स वाट्स और स्टीफन वाटसन जो हैं वो दो बहुत बड़े साइंटिस्ट उनके पास थे, जिनमें से एक ने जो स्टीम के पावर को जनाब आली डिस्कवर किया और दूसरे ने जनाब मोहतरम रेलवे इंजन बनाया। तो दोनों ने मिल के ये काम किया, तो इंग्लैंड जो है उसकी पहल हो गई इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन में, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें बनने लगी। जब ज़्यादा चीज़ें बनने लगी, इंसान कुदरती तौर पर एक लालची हैवान भी है, मुझे माफ़ कीजिएगा। तो जितना इसको कुदरत देता है ये उससे ज़्यादा हासिल करना चाहता है। इसका नफ्स जो है, जो इसका नफ्से लवामा जो है वो उसको मुतमइन नहीं करता है, इसलिए वो उसको ज़्यादा से ज़्यादा और जनाब आली कहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा और कमाइए, ज़्यादा से ज़्यादा और हासिल कीजिए। तो काशफा मुझे दूसरी डायरेक्शन में फेंक रही हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा और कमाइए, ज़्यादा से ज़्यादा और हासिल कीजिए। तो जो यूरोपियन कंट्री जो है, जब इसका ट्रिकल डाउन इफ़ेक्ट होने लगा, जब कोर जो इसका इंग्लैंड था टेक्नोलॉजी का, अभी टेक्नोलॉजी धीरे धीरे डिसिमिनेट होने लगी और यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में चलने लगी। ये फ्रांस पहुँची, जर्मनी पहुँची, ये जनाब वाली इटली पहुँची, पोर्चुगल पहुँची, स्पेन पहुँची। तो ये तमाम तर यूरोप के तूलो अर्ज़ में ये टेक्नोलॉजी जब पहुँची तो सारी यूरोप जो है वो टेक्नोलॉजिकली एनरिच हो गया, और रिजल्टेंटली कारखाने जो हैं वो मैकेनाइज्ड होने लगे। और ये कारखाने जो कॉटेज इंडस्ट्री के कारखाने जो अलग अलग घरों में जो चीज़ें बनाई जाती थी, जिनके लिए अलग अलग जगह मारूफ थी, जैसे कि मैंने अपने कश्मीर के बारे में बताया, गब्बे जो हमारे यहाँ हुआ करते थे वो साउथ कश्मीर के माने जाते थे, नमदे जो हमारे होते हैं वो हमारे सेंट्रल कश्मीर के माने जाते थे, इवन हमारे जो नॉर्थ कश्मीर के नमदे जो हैं वो भी बहुत ही मारूफ थे। ऐसे ही पेपर मैशी जो हमारे सेंट्रल कश्मीर की हैं, और जो खासुल खास यहाँ पे जनाब आली श्रीनगर का एरिया था, कारपेट्स में भी जनाब आली श्रीनगर का एरिया बड़ा ही मारूफ था। और हज़ारों कारखाने जो हैं 1990 की दहाई तक बहुत ही ज़्यादा चमक दमक रहे थे, लेकिन 90 की दहाई के बाद इनमें डिक्लाइन स्टार्ट होना हुआ, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट में इन कारपेट्स ने कम्पीट करना जो है वो कम्पीट करना छोड़ दिया, क्योंकि वो उस स्टैंडर्ड के नहीं बन रहे थे। शायद कालीन बाफू को उतनी ज़्यादा उजरत नहीं मिल रही थी, शायद जो बीचोल वाले हैं, शायद जो इसके जो बीच वाले जो जिनको आप कह सकते हैं जो क्या कहते हैं बीच वाले, आई एम सॉरी यहाँ पे मुझे टर्म नहीं आज आती हैं, बिचौले जिनको हम कहते हैं, जो ब्रोकर्स होते हैं बीच वाले, तो जिनको हम दलाल भी कह सकते हैं, दलाल भी कह सकते हैं, वो ज़्यादा बढ़ गए। उनकी चेन इतनी ज़्यादा बढ़ गई कि आखिरकार जो कालीन, अगर मिसाल के तौर पर कालीन बाफ के इस कारखाने से वो 300 रुपये पर स्क्वायर फुट निकलता था, उसकी कीमत यहीं पे तकरीबन 600 रुपये पर स्क्वायर
فٹ بن جاتی تھی اور آگے وہ تقریباً 1000 پر اسکوائر فٹ میں بکتا تھا، جبکہ اس کے عوض جو اس کے مقابلے انڈسٹری جو ہے، جو میکنائزڈ انڈسٹریز ہے، وہ بہت ہی زیادہ کام کرتی ہے اور بہت ہی زیادہ ان کا آؤٹ پٹ ہے، ان کی ایفیشنسی بہت زیادہ ہے۔ اس کی بنا پہ انہیں ڈھونڈنے لگے وہ اب ان جگہوں پہ جہاں ان کو ان کا را میٹیریل ملتا، جہاں پہ ان کے مارکیٹس ملتے، تو ایک کمپٹیشن ہو گیا۔ جرمنی، فرانس، انگلینڈ، آسٹریا، ہنگری، کیا کہتے ہیں اس کو، اسپین، پورچگل، سارے دوڑنے لگے، ہالینڈ، بیلجیم دوڑنے لگے افریقہ اور ایشیا کے غریب ترین ممالک میں، جو بھی ورجن کنٹریز سے اس اعتبار سے جہاں ٹیکنالوجی ڈسمینیٹ نہیں ہوئی تھی، جو بہت ہی غریب تھے، جہاں کے حالات اچھے نہیں تھے۔ شاید ایشیا بہت ہی زیادہ آگے تھا سویلائزیشن میں، لیکن یہاں کے پولیٹیکل حالات بہت خراب تھے۔ ان تمام تر چیزوں کا فائدہ اٹھا کے جو سامراج واد ہے، جو امپیریلزم ہے، وہ پھیلنے لگا اور یورپ کا تسلط جو ہے وہ دنیا کے تمام تر کنٹیننٹس میں پھیلنے لگا، خواہ وہ ساؤتھ امریکہ ہو، وہ افریقہ ہو، وہ ایشیا ہو، دور سدور آسٹریلیا ہو، یا ایون اینگلو امریکہ ہو۔ تو ان جگہوں پہ جناب عالی انہوں نے ڈھونڈنے کی کوشش کی، کس کو؟ انہوں نے را میٹیریل کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، انہوں نے مارکیٹس کو ڈھونڈنے کی کوشش کی، اور دھیرے دھیرے اپنے پولیٹیکل انفلوئنس کو بڑھا دیا، اپنے پولیٹیکل ہیجمنی کو بڑھا دیا، اپنی طاقت کو بڑھا دیا، کیونکہ انڈسٹریل ریولوشن سے ان کے اب جو وارفیئر افیئرس میں ان کی جو ہائی ہینڈڈنس تھی، اس کو دکھاتے ہوئے انہوں نے دھیرے دھیرے ایشیا، بر صغیر، ہندو پاک، چائنا، ایشیا کے مختلف علاقوں، انڈونیشیا، ملیشیا اور سارے افریقہ کو، سارے ساؤتھ امریکہ کو، نارتھ امریکہ کو اپنے تسلط میں لے لیا، اپنے امپیریلزم کے پاور میں لے لیا، اپنے سکنجے میں لے لیا، اور آخر کار امپیریلزم نے اپنے دانت دکھائے، جس کی وجہ سے ایک پلانڈ لوٹ ہو گیا انڈیا سے۔ جو انڈیا 18th سینچری کے آخر میں 19th سینچری تک جو انڈیا 23% آف دا ٹوٹل ورلڈ ٹریڈ جو انڈیا سے ہوتا تھا، انڈیا بہت ہی ریچ کنٹری تھی۔ 1800 سال پہلے بھی انڈیا اتنی ریچ تھی، 1800 سال بعد بھی انڈیا بہت ہی ریچ تھا، لیکن لارڈ کلائیو کے زمانے سے جب انگریزوں نے جناب عالی ایسٹ انڈیا کمپنی کے طور پہ لوٹنا سٹارٹ کیا، تو ایک جنگل راج وہاں پہ آ گیا، اور انڈیا کے تمام تر ریسورسز کو، ایسے باقی تمام تر ممالک کے ریسورسز کو جناب عالی لوٹ لیا گیا، اور اپنے انڈسٹریز میں ان کو جناب عالی خرچ کیا گیا، ان کو یوز کیا گیا، اور پھر انہی لوگوں کو مارکیٹ بنا دیا گیا جن پہ ان کا تسلط تھا، جن کو اس نے مسلط میں کیا ہوا تھا۔ تو ان مارکیٹس کو وہاں مہنگے داموں میں بیچا کرتے تھے، اور اگر کوئی انڈسٹری یہاں اپنی ہوتی بھی تھی، لیکن اس میں اتنا زیادہ ٹیکس لگاتے تھے کہ اس کا جو آؤٹ پٹ ہوتا تھا وہ بہت ہی مہنگا ہوتا تھا۔ ریزلٹنٹلی وہ ان سامراجی طاقتوں کے جو یہ چیزیں بناتے تھے، اس کے مقابلے میں لوگوں کو مہنگے پڑتے تھے، جس کا رزلٹ یہ نکلا، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ بنیادی طور پر لوگوں نے انہی فارن کنٹریز کے پروڈکٹس کو شروع کرنا کیا کہ وہ لوگ وہی اس کے خریدار بن گئے، اور یہاں کی جو بچی کچی انڈسٹری جو تھی، جو بیچارے وہ غریب ترین ملک تھے، ان کی انڈسٹریز کو بہت ہی بڑا دھچکا لگ گیا۔ تو ایک لالچ بڑھ گئی، تو انڈسٹریل ریولوشن نے امپیریلزم کو جنم دیا، اور امپیریلزم نے پلانڈ لوٹ کو جنم دیا، اور پلانڈ لوٹ نے جناب عالی جو انڈیجنس انڈسٹریز تھی، جن پہ تسلط جن ممالک پہ تھا، ان کی انڈیجنس انڈسٹریز ختم ہو گئی، اور ساری کی ساری انڈسٹریز اب ویسٹرنائز ہو گئی، ساری کی ساری انڈسٹریز یورپنائز ہو گئی، یعنی کہ وہ یورپین بن گئی، اور پھر لوگ جو ہے ان کو ان انڈسٹریز میں جو کام کرنا تھا، ان لوگوں کو انگریزی ضروری سیکھنی تھی، جرمنی ضروری سیکھنی تھی، فرینچ ضروری سیکھنی تھی، اسپینش ضروری سیکھنی تھی، پورچگیز ضروری سیکھنی تھی، آسٹرین ضروری سیکھنی تھی، یعنی کہ وہ ساری لینگویجز اپنے اپنے ممالک میں، جیسے کہ ہمارے انڈونیشیا میں ہالینڈ نے تسلط کیا تو اس کو نیو ہالینڈ کہا گیا، تو وہاں کے لوگ جو ہیں وہ تقریباً 20ویں صدی تک جو ان کی زبان تھی، جو ان کی کیا کہہ سکتے ہیں حکومتی زبان تھی، جو ان کی جناب عالی کیا کہہ سکتے ہیں جو حکومت کی زبان تھی، وہ ڈچ تھی۔ اگر وہ ہالینڈ کی زبان نہیں بولتے، شاید ان لوگوں کو کچھ نہیں آتا۔ ایسے انگریزی جو ہیں وہ جناب عالی ہمارے بنگالی بابوں کی زبان تھی، جس بنگال میں سب سے زیادہ جناب عالی
کارخانے ان انگریزوں نے کھولے ہوئے تھے تو سب سے پہلے انگلش بولنے والے لوگ جو ہیں جو انڈیا میں پیدا ہو گئے تو وہ بنگال سے پیدا ہو گئے. تو مختلف علاقوں میں جہاں کا راج رائج تھا, جہاں جن کا جناب عالی یہ تسلط قائم تھا, تو انہی لوگوں کی زبان جو ہے ان لوگوں نے بھی سیکھ لی. تو اسی لیے جناب محترم جو ہم ساؤتھ امریکہ میں آج دیکھتے ہیں ان کی اپنی زبان تو کوئی نہیں ہے. جو ان کی انڈیجینس زبانیں تھی وہ ختم ہو چکی ہیں. یا تو وہاں پہ پورچگیز بولی جاتی ہے یا وہاں پہ اسپینش بولی جاتی ہے. اس لیے دو حصے جو ہیں ساؤتھ امریکہ کے ہیں. ایسٹ سائڈ میں جناب عالی شاید اسپینش بولی جاتی ہے اور ویسٹ سائڈ میں جناب عالی شاید پورچگیز بولی جاتی ہے. یہاں پہ آپ مجھے معذرت کر سکتے ہیں کیونکہ آپ خود بھی اس کو پڑھیے کہ دو حصوں میں کیسے ساؤتھ امریکہ جو ہے وہ ڈیوائیڈ ہو چکا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ انڈسٹری جو ہے, انڈسٹریل ریولوشن جو ہے, اس کا اثر جناب عالی دنیا کے سیاست پہ 200 سال تک کتنا زبردست قائم و دائم رہا. اور یہ دنیا جو ہے وہ کتنی زیادہ اجیرن میں آ گئی تھی. لیکن کچھ باتیں جو ہیں وہ ان ممالک نے, جو ممالک غلام تھے, جو ممالک جناب عالی آزاد نہیں تھے, جن پہ تسلط کیا ہوا گیا تھا, لیکن ان نے بھی وہ ٹیکنالوجی سیکھی یوز کرنی جو ٹیکنالوجی بیسیکلی یورپ سے پیدا ہو گئی تھی. بہرحال یہاں پہ میں آپ کو چھوڑتا ہوں, وقت دیر ہونے لگا ہے, مغرب کی اذان ہو رہی ہے. تو آپ کو میں شکر گزار ہوں آپ کا, تو آپ کا جناب علی میں مشکور ہوں. تو یہاں پہ میں آپ کو چھوڑتا ہوں. خدا حافظ و ناظر. السلام علیکم. کاشفہ جان نے بھی مجھے کنسنٹریشن میری جو ہے وہ تھوڑا زائل کر دی, مجھے اس کے لیے معاف کیجیے گا. لیکن جو مجھے دل سے جو آواز تھی وہ میں نے دے دی. اس سے آگے اب اس پہ ریسرچ کیجیے, کتابیں پڑھیے اور زیادہ سے زیادہ جانکاری حاصل کیجیے. فارورڈ بیکورڈ لنکیجز کو ملائیے ہمیشہ. یہ سیدھے مت پڑھیے خالی ایک ٹاپک پہ جاتے ہو. ٹاپک کی ریلیشن شپ جو ہے باقی ٹاپک کے ساتھ جو ہوتی ہے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے, تاکہ جو آگے آنے والے IAS اور KES کے ایگزامز ہوں گے یا جو آپ کے بڑے کمپیٹیٹیو ایگزامز ہوں گے ان میں آپ آسانی سے انشاءاللہ تعالی پاس ہو سکتے ہیں. یہ میں وثوقاً آپ کو کہتا ہوں. اللہ کی مہربانی سے خدا حافظ و ناظر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.